फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट इस्तेमाल करने से 1 मंथ में 10 kg तक आप अपना वजन कम कर सकते हैं। सबसे कम दाम में वेट लॉस का तरीका हमारे यहाँ मौजूद है, वो भी नो साइड इफेक्ट, नो डाइट, नो एक्सरसाइज के साथ। आज ही कांटेक्ट करें फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट से और अपने आप को खूबसूरत बनाएं। फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट, गोल्डन हेड्स कॉलोनी, पिलर नंबर 213, राजेंद्र नगर, हैदराबाद। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 7H न्यूज में आपका इस्तकबाल है। खुदा की कसम है, तुमको किसी से डरने की जरूरत नहीं है। तुमको अब किसी से डरने की जरूरत नहीं है आपको। अब कब तक डरोगे? डरे आएगा ओवैसी, जब तक जिंदा रहे इन तमाम को ओवैसी बनाकर मरेगा इंशाअल्लाह ताला। अब बराबरी की बात होगी, अब गुलामी की बात नहीं होगी। अब भीख नहीं मांगा जाएगा, अब हक लिया जाएगा। अब डर डर कर, रो रो कर, सिस्कियां लेकर घर में नहीं बैठेंगे। हिंदुस्तान की संविधान को इस्तेमाल करेंगे, वो संविधान जो बाबा साहेब अम्बेडकर ने तुमको दिया, वो संविधान जो जयपाल सिंह मुंडा ने तुमको दिया। आगे बढ़ो, हम इंसाफ की लड़ाई लड़ रहे हैं। हैदराबाद MP आली जनाब असदुद्दीन अवैसी साहब, मैं हैदराबादी गयूर नौजवानों की जानिब से आपको एक याददाश्त पेश कर रहा हूँ। असद साहब, इस गयूर नौजवान को पहचानिए। इसका नाम सैयद अब्दहू कशफ है। ये नौजवान कई साल AIMIM और खासकर आपकी खिदमत में था और आज 2 महीने 15 दिन से जेल में बंद है। पहचानिए इस गयूर नौजवान को जो रात दिन सोशल मीडिया पर आपको पॉपुलर करने में लगा था। आपकी मोहब्बत में आपकी भैंस के गोबर को भी गाजर का हलवा कहकर पेश करता था। आप जहां जहां जाते थे आपके पीछे पीछे कभी आपका सामान तो कभी आपका टिफिन बॉक्स पकड़कर आपके साथ साये की तरह चलता था। आपके तकरीरों पे सीटियां बजाता था, थालियां बजाता था, नारे लगाता था। आप सुबह में चांद निकला कहें तो हाँ निकला, रात में सूरज निकला कह दें तो हाँ रात में सूरज दिख रहा कहता था। आपके जज्बाती तकारीर सुनकर हर एहतजाज में जज्बाती हो जाता था। इलेक्शन के दिन आपके लिए हर पोलिंग बूथ पर धूम मचाता था। आपके जज्बाती तकरीरों में बहकर आपके लिए कांग्रेस के बड़े बड़े लीडर्स पर हमला किया था। आपकी ढाक जमाने पुलिस केसेस करवाकर सिर्फ आपके लिए हैदराबाद के कई मुसलमानों को जेल भेजा था। दारुसलाम को अपना घर बना लिया था, आपके पीछे अपनी आधी उम्र गुजार दिया था, लेकिन आज 2 महीने 15 दिन से जेल में बंद है। BJP MLA राजा सिंह पर 101 क्रिमिनल केसेस दर्ज है। गवर्नर के पास और अदालतों में कार्रवाई करने के बाद राजा सिंह को जेल से रिहा करवा लिया गया, तो फिर 2-3 केसेस वाले गयूर नौजवान कशफ को क्यों रिहा नहीं करवाया गया? प्रॉफेट मोहम्मद की शान में जो गुस्ताखी किए वो बाहर खुले आम घूम रहे हैं, और जो दिल बर्दाश्ता होकर एहतजाज किए वो गयूर नौजवान जेल में बंद है। रात दिन AIMIM का काम करने वाले, आपके साथ रहने वाले, रात दिन आपका काम करने वाले, आपकी खिदमत करने वाले, आपके लिए नौजवानों को जमा करने वाले, आपके लिए लड़ने झगड़ने वाले मुसलमान गयूर नौजवानों का ये हाल है, तो फिर आज आपके साथ जो नौजवान जुड़े हैं उनको क्या सबक मिलेगा? आप सारे हिंदुस्तान में फिरकर मुसलमान गयूर नौजवानों को करबला की जंग ताइफ के वाक़यात सुनाते हैं, मुसलमानों की बड़ी फिक्र जताते हैं, लेकिन आपके शहर में आपके साथ रहने वाले, आपकी बातों से मुतासिर होने वाले नौजवान को आप जेल से क्यों नहीं छुड़ाते? अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। अकबर भाई सोब बोल के भी कुछ भी नहीं बोले और बाइज्जत बरी हो गए। उधर BJP MLA राजा सिंह सब करके भी मुंह पोंछ लेके छूट गया। फंसा कौन? हमारी कौम का, हमारे शहर का एक गयूर नौजवान। क्या कसूर था उसका? यही ना कि बस आपसे और आपकी तकरीरों से मुतासिर था, आपके पीछे पीछे रहता था, आपके साथ रहता था, AIMIM का काम करता था। आप जिसको सही बोले उसको सर का ताज बना लिया था, आप जिसको गलत बोले उससे भिड़ गया था। और क्या कसूर था उसका?
آپ ہندوتوا، RSS، BJP، مودی اور یوگی کے تعلق سے اتنا کچھ بولے کہ وہ اپنے ذہن میں بٹھا لیا۔ ہندو مسلمان کا اختلاف اس کے ذہن میں بیٹھ گیا، بس اس کا ذہن ایک طرفہ ہو گیا۔ آپ کے جواب میں BJP والے مسلمانوں کے پروفٹ کی شان میں گستاخی کرے۔ آپ لوگ کوئی نہیں نکلے، آپ کے لیے یہ سب سیاست تھی، لیکن کئی نوجوانوں کے ساتھ احتجاج کرنے یہ کشف بھی نکل گیا۔ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی پر BJP والوں کے خلاف آپ کو کارروائی کرنا تھا، آپ کو احتجاج کرنا تھا اور قانونی طور پر ایسا کچھ کرنا تھا کہ آئندہ کسی کی ہمت نہ ہو، لیکن آپ نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ آپ کی تقریروں سے متاثر ہو کر نوجوان سڑک پر نکل کر جیل میں بند ہو گئے۔ اٹھو مسلمانوں، اپنا حق چھین کر لیو، میں تمہیں لیڈر بنانے آیا ہوں، اب ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ سب آپ ہی اپنی تقریروں میں بولتے ہیں۔ آپ کو سن کر، پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی سن کر نوجوان اپنا حق لینے نکلا تو آپ کے شہر میں آپ کی پولیس ہی گھروں میں گھس کر مار کر نوجوانوں کو گھسیٹتے ہوئے لے گئی۔ آپ کی تقریر کے جملے اٹھو مسلمانوں، اب تمہیں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ سب سن کر نوجوان احتجاج کرنے نکل گئے، اور رزلٹ کیا ہوا؟ جیل میں زندگی برباد کرتے پڑے ہوئے ہیں۔ آپ کربلا کی جنگ، طائف کے واقعات اور جہاد کے قصے سنا کر نوجوانوں اٹھو اٹھو کہہ دیے۔ نوجوان اٹھ گیا تو جیل میں ڈال دیے۔ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہیں لیڈر بنانے آیا ہوں کہہ دیے آپ، لیکن نوجوان اپنے حق پر احتجاج کرنے نکلا تو اسے جیل میں ڈال کر کرمنل بنا دیا گیا۔ آپ کی سیاسی جلسوں سے دینی تقاریر اور دینی جلسوں سے سیاسی تقاریروں کا اثر نوجوانوں پر یہ رنگ لا رہا ہے۔ حق پرست لیڈر بننا تو بہت دور کی بات، جیل بھیج کر کرمنل بنایا جا رہا ہے۔ تو کس بنیاد پر آپ UP، آسام، بنگال، بہار، گجرات کے مسلمانوں کو اٹھو اٹھو کہتے ہیں؟ اپنا حق چھین کر لیو، میں تمہیں لیڈر بنانے آیا ہوں، اب ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ سب کہہ کر آپ دعویٰ کیسے کر سکتے ہیں؟ جبکہ آپ کے اپنے شہر کا، آپ کا خود کا نوجوان اٹھ کھڑا ہوا تو اسے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا گیا۔ نہیں چاہیے ہمیں اور MLAs، کیا کریں گے UP، آسام، بہار، بنگال، گجرات جیت کر، جب سب مل کر ہماری قوم کے اپنے ایک بچے کو نہیں چھڑا سکتے، جو آپ لوگ سے ہی متاثر ہو کے اپنی زندگی داؤ پر لگا دیا ہے۔ ایک معمولی عورت بغیر کچھ بولے قانونی کارروائی کر کے راجا سنگھ کو چھڑا کر لے آئی۔ آپ تو اپنے شہر کے CM ہے، ہر CM آپ کا دوست ہے، آپ کنگ میکر ہے، 65 سال سے آپ کی قیادت ہے، آپ کا اتنا بڑا رتبہ ہے، آپ کی سارے ہندوستان میں پہچان ہے، سارے ہندوستان میں آپ کے رسوخ ہے۔ اولڈ سٹی کے گھروں میں گھس کر بچوں پر جب لاٹھی چارج کر کے پولیس پکڑ کر لے گئی تو آپ آدھی رات کو DCP صاحب اور کمشنر صاحب سے بات کر کے بچوں کو چھڑا لیتے۔ کمشنر صاحب آپ کے کالج کے دوست ہے، CM کے گھر پر آپ آدھی رات کو جا سکتے، 7 MLAs، 40 کارپوریٹرز اور MLCs ہے، آپ خود ممبر آف پارلیمنٹ ہے، عظیم الشان شہنشاہ ہے، محافظ امت، رہبر شریعت، مسیحا امت، ہندوستانی مسلمانوں کے قائد اعظم ہے، شیر ہے، دور حاضر کے ارطغرل غازی ہے، مشائخین کے قائد اعظم ہے، علماء و مفتیان اکرام کے صدر ہے آپ، مساجد کمیٹیز و اماموں کے امام ہے آپ، نقیب ملت ہے، آپ خود بیرسٹر ہے، تو پھر آپ کی اپنی اتنی خدمت میں رہنے والے کشف کو چھڑانے میں آپ پہل کیوں نہیں کیے؟ بہرحال آپ سے ادباً گزارش ہے کہ ہماری قوم کے بیٹے کشف کو جتنی جلدی ہو سکے جیل کی سلاخوں کے پیچھے سے قانونی طور پر نکلوائیے، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی، یہ آپ کی ذمہ داری بھی بنتی ہے، ورنہ ہماری قوم کے ہر نوجوان کو یہی میسج جا رہا ہے کہ آپ کے تقاریر صرف ووٹ کے لیے جذبات میں لانے کے لیے ہے، جس سے متاثر ہو گئے تو نوجوانوں کی زندگیاں جیل میں گزریں گی۔ آپ کے ہر ورکر کو یہی میسج جا رہا ہے کہ ساری عمر بھی آپ کے لیے کام کریں، AIMIM کے لیے کام کریں یا آپ کی خدمت میں پڑے رہیں، آپ کے لیے لڑے، آپ کے لیے جان بھی داؤ پر لگا دیں، تو نوجوانوں کو صرف ایک سیلفی کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ کشف کی جلد رہائی اگر نہیں ہوئی تو یہی مانا جائے گا کہ آپ کے سیاسی جلسوں سے دینی تقاریر صرف ایک سیاست کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، یہی مانا جائے گا کہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی آپ کی سیاست کے آگے کوئی معنی نہیں رکھتی۔ برائے مہربانی غلط تصور کو نوجوانوں میں پھیلنے نہ دیں۔
اور پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی پر اٹھ کر کسی سے ڈرے بغیر اپنا حق لینے احتجاج کرنے والے غیور نوجوان کشف کو قانونی طور پر جیل سے باہر نکالیں۔ آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ خدا کی قسم ہے تم کو، کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے تم کو، اب کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو۔ کب تک ڈرو گے؟ ڈر آئے گا اویسی، جب تک زندہ رہے ان تمام کو اویسی بنا کر مرے گا انشاءاللہ تعالی۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی۔ 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ 7H نیوز